نیویارک پولیس آفیسر لیوٹیننٹ ضیغم عباس کے اعزاز میں بروکلن کے علاقے کونی آئیلینڈ ایونیو کی مکی مسجد میں تقریب منعقد کی گئی۔ احوال اس رپورٹ میں۔ نیو یارک میں پولیس میں حال ہی میں سرجنٹ کے رینک سے لیوٹیننٹ کے عہدے پر ترقی پانے والے ضیغم عباس کے اعزاز میں بروکلن کے علاقے لٹل پاکستان کونی آئیلینڈ ایونیو کی مکی مسجد میں خصوصی تقریب منعقد کی۔ اس تقریب کا اہتمام مکی مسجد کی انتظامیہ میں شامل چند افراد کی جانب سے کیا گیا۔ عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم۔ اس موقع پر لیوٹیننٹ ضیغم عباس کا کہنا تھا کہ میری کمیونٹی نے مجھے جتنی عزت اور پیار دیا ہے وہ ناقابل فراموش ہے، کمیونٹی کے لیے اپنی خدمات جاری رکھوں گا۔ آپ لوگوں نے جتنا مجھے پیار دیا اتنا کسی اور نے پیار نہیں دیا کمیونٹی میں۔ آپ نے پورا بروکلن دیا تھا، کام کرتا تھا بروکلن میں، اسٹیلن آئلینڈ میں، لیکن کونی آئلینڈ پہ آ کے دل لگتا میرا اسی لیے کہ میرے اپنے لوگ ہیں یہاں پہ۔ I just want to help my own people, my own community. The part of the community affairs, that's where I work. But being a Muslim, being a Pakistani, being with my own community, that's what, you know, speaks for myself. And I was very happy and proud to be here representing my own community. پاکستانی کمیونٹی اور کونی آئیلینڈ ایونیو کی کاروباری شخصیات نے ضیغم عباس کی کمیونٹی اور سماجی خدمات کو سراہتے ہوئے اپنے اپنے تاثرات کا اظہار کیا اور ضیغم عباس کی مزید کامیابی اور ترقی کے لیے دعا بھی کی۔